देखिए दीनी प्रोग्राम पैगाम इस्लाम पाक न्यूज़ पर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया व क़ाइदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द मसलु नूरिही कमिश्कातिन फ़ीहा मिस्बाह आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला अस्हाबि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। तमाम हम्दो सना अल्लाह जल्ला जलालुहु व अम्मा नवालुहु व अतम्मा बुरहानुहु व आज़म शानुहु के लिए हैं, जो सारी कायनात का खालिक मालिक और राज़िक है, और जिसके दस्ते कुदरत में कायनात की जान है, जिसके हुक्म के बगैर एक पत्ता भी हरकत नहीं कर सकता, और जो वहदहु ला शरीक होकर हर एक चीज़ पर कादिर है। लाखों करोड़ों अरबों खरबों ला तदाद दुरूद व सलाम हुज़ूर अकरम नूर मुजस्सम रहमत आलम शफ़ी मुअज़्ज़म हादी दो जहां सैयद इंसो जहां सयाह लामकां महबूब किबरिया अहमद मुज्तबा सैयदना व मौलाना हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर, जिनके तुफ़ैल रब्बुल आलमीन ने सारी कायनात को तख़लीक़ फरमाया और अपनी रबूबियत का इज़हार फरमाया। तौहीद का अक़ीदा गुट्टी में हमने पाया, तौहीद का अक़ीदा गुट्टी में हमने पाया, मुमकिन नहीं मटाना दिल से ईमान हमारा। न था शरीक रब का न है न हो सकेगा, न था शरीक रब का न है न हो सकेगा, इस बात पर है कायम हरदम ईमान हमारा। महबूब दो जहां से रिश्ता है असले ईमान, महबूब दो जहां से रिश्ता है असले ईमान, इस नाम से है रोशन अब तक जहां हमारा। जिस नाराए रिसालत से खिलती हैं हर सू कलियां, जिस नाराए रिसालत से खिलती हैं हर सू कलियां, ये हशर में भी होगा कौमी निशान हमारा। इस्लाम की सदाकत खुतबों में है हमारे, इस्लाम की सदाकत खुतबों में है हमारे, आसान नहीं मिटाना नामो निशान हमारा। इंतहाई मुअज़्ज़ज़ मोहतरम नाज़रीनो सामाईन, पाक न्यूज़ एचडीवी टीवी चैनल के जरिए मुझे देखने वालों और यूट्यूब पर मुझे देखने वालों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज के मेरे इस बयान का मौजू है तौहीद बारी ताला। इंशाअल्लाह इंतहाई मुख्तर वक्त के अंदर मैं आपके सामने गुफ्तगू करूँगा। अल्लाह तबारक व तआला मुझे हक़ गोई की तौफीक अता फरमाए। मुशरिकीन मक्का हज़ूर नबी करीम रऊफ़ रहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हाज़िर हुए और आकर उन्होंने अर्ज़ की कि आप हमको एक अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात की दावत देते हैं कि उस ज़ात अक़दस पर ईमान लाओ, तो आप बताइए कि अल्लाह तबारक व तआला का असब नसब क्या है, अल्लाह तबारक व तआला का शजरा क्या है, अल्लाह ताला की ज़ात क्या है। वो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो एक है, वो वाहिद है, वो यकता है, वो सारी कायनात का खालिक मालिक और राज़िक है, और उसके दस्ते कुदरत में कायनात की जान है। उसके हुक्म के बगैर कोई चीज़ भी है अपनी जगह से हरकत नहीं कर सकती। लेकिन उन्होंने फिर बार बार इस बात की जो है वो बात पुरस की कि हमें बताइए कि रब्बुल आलमीन का शजरा नसब क्या है। खैबर के यहूद नबी करीम रऊफ़ रहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में आए और आकर उन्होंने अर्ज़ की कि आप हमारे सामने अपने रब की सिफ़ात जो हैं वो बयान करें, शायद हम आप पर ईमान ले आएँ। और उन्होंने कहा कि ए अबूल कासिम, अल्लाह ताला ने फरिश्तों के हजाब के नूर से पैदा फरमाया, अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हजाब के नूर से पैदा फरमाया और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को गूंदी हुई लेसदार मट्टी से पैदा किया और इब्लीस को
آگ کے شعلے سے پیدا کیا، آسمان کو دھوئیں سے پیدا کیا اور زمین کو پانی کی جھاگ سے پیدا کیا، اپنے رب کے بارے میں بتائیے وہ کس چیز سے پیدا ہوا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جواب نہ دیا۔ جبریل امین علیہ السلام سورۃ اخلاص لے کر حضور کی بارگاہ میں نازل ہوئے، اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بارگاہ میں آئے، حضرت علامہ اسماعیل حقی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ارشاد فرماتے ہیں تفسیر روح البیان کے اندر کہ یہ وہ صورت ہے جس صورت کے نزول کے وقت جبریل امین علیہ السلام کے ساتھ 70,000 فرشتے جو تھے وہ نازل ہوئے۔ یہ اتنی عرفہ، اتنی اعلیٰ کلام ہے اور خاص توحید باری تعالیٰ ہے۔ تو اس آزاد کے اندر نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ السلام پر جبریل امین علیہ السلام کے علاوہ 70,000 فرشتے جو تھے وہ سورۃ اخلاص لے کر آئے۔ سورۃ اخلاص کیا ہے؟ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ السلام کی بارگاہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ وحی بھیجی کہ اے محبوب، آپ ان خیبر کے یہود کو، مشرکین مکہ کو، کفار مکہ کو اور پوری کائنات کو یہ میرا فرمان سنا دیجئے کہ وہ اللہ جس کے دست قدرت میں پوری کائنات کی جان ہے اور پوری کائنات ہے، وہ اللہ ایک ہے۔ اللہ هو اللہ احد، وہ اللہ ایک ہے۔ اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، وہ پوری کائنات کے اندر بے نیاز ہے اور باقی کائنات کی ہر چیز جو ہے وہ نیاز مند ہے۔ فرمایا لم یلد، نہ وہ کسی کا بیٹا ہے، ولم یولد، اور نہ وہ کسی کا باپ ہے، ولم یکن لہ کفوا احد، اور اس کائنات ارضی و سماوی کے اندر اس کی کوئی برابری کرنے والا نہیں۔ اللہ اکبر جل شانہ۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت مبارک نازل فرمائی اور فرمایا کہ اے میرے محبوب، آپ یہ بات لوگوں کے اندر ارشاد فرما دیجئے کہ میرا مالک، خالق، رازق جو ہے وہ یکتا ہے، وہ واحد ہے اور باقی کوئی چیز اس کی مثل نہیں۔ فرمایا لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، کہ کائنات کے اندر کوئی چیز بھی اس کی مثل اور مثال نہیں۔ اللہ اکبر جل شانہ۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات جو ہیں وہ اپنی صفات کے اندر یکتا ہے، واحد ہے، احد ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب یہ صورت نازل فرمائی تو کافر جو تھے وہ خاموش ہو گئے۔ اللہ اکبر جل شانہ۔ اور ایک جگہ پہ آتا ہے کہ اربد بن ربی اور عامر بن طفیل حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے۔ یہ دونوں کافر تھے اور انہوں نے آ کر کہا کہ آپ بتائیے کہ آپ کا رب جو ہے وہ سونے کا بنا ہوا ہے، لوہے کا بنا ہوا ہے، یا پیتل کا بنا ہوا ہے، یا لکڑی کا بنا ہوا ہے، کس چیز کا بنا ہوا ہے؟ تو نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ السلام نے یہ سورت مبارک پڑھی، سورہ اخلاص جو تھی یہ پڑھی۔ اللہ اکبر۔ اور پھر یہ ایمان نہیں لے کر آئے۔ اربد جو تھا، اربد بن ربیہ، اس پر آسمانی بجلی گری اور یہ ہلاک ہو گیا۔ اور عامر بن طفیل جو تھا یہ طاعون کے مرض کے اندر مبتلا ہو گیا۔ تو نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ عموماً 11 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ جنت کے اندر اس کا ایک محل بنا دیتا ہے، اور جو 20 مرتبہ پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے جنت کے اندر 2 محل بنا دیتا ہے، اور جو 3 مرتبہ پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے 3 جنت کے اندر محل بنا دیتا ہے۔ تو فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر یہ بات ہے تو پھر ہم جنت کے اندر بہت سارے محل بنائیں گے۔ تو نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اے عمر، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کسی چیز کی کمی نہیں، آپ جتنی مرتبہ پڑھتے جائیں گے اتنے زیادہ محل بنتے جائیں گے۔ اور مولا کائنات، آخری 1 منٹ بعد میں بات کر رہا ہوں، اور مولا کائنات نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ فجر کی نماز کے بعد 11 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھے، اللہ تبارک و تعالیٰ سارا دن اسے شیطان اور مصیبت سے اور بلاؤں سے اور وباؤں سے دور رکھتا ہے، بچا کر رکھتا ہے۔ اور جو بندہ جب اپنے گھر میں داخل ہو وہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہے، اگر کوئی نہ ہو تو اپنے آپ کو سلام کہہ لے، اور پھر 1 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھے، درود شریف پڑھے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے غنی اور سخی فرما دے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں حضور نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ السلام کی اسوہ حسنہ پر
چل کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت ریاضت اس کی بارگاہ میں سخاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. دیکھیے دینی پروگرام پیغام اسلام پاک نیوز پر.